السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، جي یہ کتاب ہے یا ابنی، حضرت شیخ علی طنطاوی رحمۃ اللہ علیہ کی ہے. اس کو پڑھتے ہیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اس میں نصیحتیں کی ہیں. ایک شخص نے خط لکھا تھا، الی السید، پھر انہوں نے شارٹ کر دیا اس نام کو، ایم حمزہ من الاسماعیلیہ بمصر، مصر سے یہ خط لکھا گیا تھا شیخ علی طنطاوی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں. الذی کتب الیہ، انہوں نے خط لکھا، واستحلفنی، اور قسم دی کہ ان اقرا کتابہ، میں پڑھوں ان کی کتاب، ان کا خط، وانا ارد علی، اور جواب بھی دوں. یہ اس کا جواب عنایت فرما رہے ہیں، اس کو عمومی رنگ دے دیا انہوں نے، سب کے لیے مفید ہے یہ انشاءاللہ تعالی. فرماتے ہیں، لماذا لماذا تكتب الی علی تردد واستحیاء، آپ مجھے خط شک و شبہ اور حیا کے ساتھ کیوں لکھ رہے ہیں؟ اتحسب انک انت وحدک الذی یحس هذه الوقدۃ، کیا آپ تنہا وہ ہیں جو یہ آگ محسوس کرتے ہیں؟ فی اعصابہ، اپنے اعصاب میں آپ تنہا نہیں جو جوانی کا جوش اور وقدہ، یہ اوقدہ یوقد و آگ جلانا، بھڑکانا، یہ شعلہ محسوس کرتے ہیں اپنے اعصاب میں، من ظرم الشہوتی، شہوت کے بھڑکنے کی وجہ سے، ظرم یضرم من، بھڑک جانا، ظرم یضرم ظرما، وانک انت وحدک الذی اختص بها دون الناس اجمعین، کیا آپ تنہا ہیں جو اس میں خاص ہیں اور دوسرے لوگ یہ صفت نہیں رکھتے ہیں، دوسرے لوگوں کے اندر یہ شہوت نہیں بھڑکتی ہے؟ ایسا نہیں ہے، سب کے اندر شہوت بھڑکتی ہے. انہوں نے اپنی شہوت کا شکوہ کیا ہوگا کہ نوجوانی میں ہم گناہ کرنے کا ڈر رکھتے ہیں. تو فرماتے ہیں، یہ لا یا ابنی، نہیں اے میرے بیٹے، حوین علیکا، تم اپنے اوپر یہ بات ہلکی سمجھو، ہلکے میں لو، زیادہ پریشان نہ رہو، حوین علیکا، ہلکے میں لو اس کو. فلیس الذی تشکو داءک وحدک، تو جو تم جو بیماری کا شکوہ کر رہے ہو وہ صرف تم نہیں ہو، یہ بیماری کا شکوہ کرنے والے صرف اکیلے تم نہیں ہو. ولیکنہ داء الشباب، یہ تو تمام جوانوں کی یہ بیماری ہے. وقد کتبت فیہ قدیما و حدیثا، اور میں نے اس سلسلے میں پہلے بھی لکھا اور جدید ابھی حالیہ بھی لکھا، حال میں بھی لکھا. ولولا انی لا احب الحدیث المعاد، اور اگر میں مقرر گفتگو کو پسند نہیں کرتا ہوں، یہ بات نہیں ہوتی کہ میں گفتگو مقرر گفتگو کو پسند نہیں کرتا ہوں. ولا اقتنی مع الاسف، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ میرے پاس ذخیرہ بھی نہیں ہے. اقتنا یقتنی معنی ذخیرہ رکھنا، الا العقل، بہت تھوڑی چیزیں ہیں، مقالاتی القدیمہ، اپنے پرانے مقالات میں سے
نہ نقل تو ہے لے گا، تو میں تمہارے سامنے وہ اپنی باتیں وہ اپنے مقالے نقل کر دیتا جو میں نے پہلے لکھے ہیں. اولا احل تو کا علیہ، یا تمہیں میں محول کر دیتا، ان کی طرف حوالہ دے دیتا کہ تم وہاں پڑھ لو. ولا ان ارقا کا حاضر لذیذ تجید، اگر تمہاری نیند اڑا دی ہے، ارقا یو ارق معنی نیند اڑا دینا، اگر تمہاری نیند اڑا دی ہے، حاضر لذیذ تجید اس پریشانی نے جو تم محسوس کر رہے ہو. وانت فی السابعت عشرتا، جبکہ تم 17 سال کے ہو. فلطالما ارق کثیرین غیرک، تو اس نے تمہارے علاوہ کئی لوگوں کی نیند اڑائی ہے پہلے بھی. صغارن و کبارن، کچھ چھوٹے بھی ہیں کچھ بڑے بھی ہیں. ولطالما نفع عن عیونہم لذیذ الکرا، اور بسا اوقات ان کی آنکھوں سے میٹھی نیند کو اس نے دور کر دیا. ولطالما صرف عن درسہ التلمیذا، اور اس چیز نے بسا اوقات سبق سے ہٹا دیا ہے طالب علم کو، یعنی نوجوانی کے جوش نے، نوجوانی کی خواہشات نے. وعن عملہ العاملا، اور کام کرنے والے کو اس کے عمل سے ہٹا دیا ہے. وعن تجارتہ التاجرہ، اور تجارت کرنے والے کو اس کی تجارت سے ہٹا دیا ہے جوانی نے. صرف کا مفعول ہے، صرف التاجرہ عن تجارتہ. وما الحب الذي افتن في وصفه الشعراء، اور وہ محبت جس کی صفت بیان کرنے میں شعراء نے تفنن اختیار کیا ہے اور طرح طرح کے اسلوب اختیار کیے ہیں. وفی تحلیله الادباء، اور جس کی تحلیل و تجزیہ کرنے میں ادباء نے نو بنو اقسام اختیار کی ہیں. وہ محبت وہی تو ہے، الا ما تجدو، جو تم پا رہے ہو. انتا سوا ام بے سوا ان، بالکل وہی ہے. ولیکنک اخذته مجردا مکشوفا، لیکن تم نے اس کو عاری لیا ہے. فعرفه الناس، اور لوگوں نے اس کو پہچانا. فلم یخدعوا عنہ، اور ان کو دھوکہ نہیں ہوا. واخذوه، اور انہوں نے لیا. فلفوه، اور اس کو لپیٹ دیا. بمثل الورق، جیسے اوپر سے چاکلیٹ میں پرنی لگا دی جاتی ہے، اسے لپیٹ دیا. شکلاتا، لیخدعوا عن حقیقته الناس، تاکہ اس کی حقیقت سے لوگوں کو دھوکہ دیں. محبت میں محبت کو نام دے دیا حب عذری کا، محبت کو نام دے دیا کہ یہ تو بہت ہی پاک جذبہ ہے. یہ سب غلط باتیں ہیں. وَشَرِبْتَ بِفِيكَ مِنَ الْيَنْبُوعِ، تم نے اس کو ڈائریکٹ چشمے سے اپنے منہ سے پیا. وَشَرِبُوا بِالْكَأْسِ الْمُذْهَبَةِ الْحَوَاشِ، ان لوگوں نے اس جام سے پیا جس کے کناروں پر سونے کا پانی چڑھا ہوا تھا. الْمُذْهَبَةِ الْحَوَاشِ، وَالْمَاءُ فِي كَأْسِ أَبِي نُوَاس، اور پانی چاہے ابو نواس کے جام میں پیو. التی اقام فی قرارتہا کسرا، کہ ابو نواس نے جس کی تہ میں کسرا کی تصویر کو کھڑا کر دیا ہے. کلمہ فی الساقیہ، وہ پانی اسی طریقے سے اس جام میں بھی جیسا کہ نہر میں پانی ہوتا ہے، نالے میں پانی ہوتا ہے. اور شہوت فی رسالتی کا علیہ، اور جو تم نے شہوت کا ذکر کیا اپنے خط میں، وہ وہی ہے جو شہوت شعراء کی غزل میں پائی جاتی ہے، لیکن وہ اس کو اچھا رنگ دے دیتے ہیں. وشعر الغزلیین، جو اہل غزل کے شعر میں پائی جاتی ہیں. ولوحات المصورین، جو آرٹسٹ تختیوں میں پائی جاتی ہیں. والحان المغنین، جو گانے والے اور مترنم لوگوں کے گانوں میں پائی جاتی ہیں. ولیکن الضمیر ہاہنا بارز ظاہر، یہاں ضمیر کھلا ہوا ہے آپ کا، اور وہاں ضمیر مستتر ہے، مخفی ہے. شر الدائے، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دل میں آپ کے شک پیدا کیا، اور اس کے بارے میں آپ پریشان ہو گئے کہ یہ شہوت میری بھڑک رہی ہے. بری بیماری وہ ہے جو چھپی ہوئی ہو، تو ان لوگوں کی بھی یہی بیماری ہوتی ہے، لیکن وہ اس کو چھپا لیتے ہیں.
إنه ما أشرف على مثل سنك أحد إلا توقد في نفسه شيء كان خامدا. تمہارے جیسی عمر میں جو بھی شخص آئے گا تو اس کے دل میں وہ چیز بھڑکے گی، کان خامدا، جو ابھی جو چھپی ہوئی ہے، جو راکھ بجھی ہوئی ہے، وہ بھی بھڑک جائے گی. فأحس حره، وہ اس کی گرمی کو اپنے اعصاب میں محسوس کرے گا. وتبدلت في عينه الدنيا، اور دنیا اس کی نظر میں دوسری بن جائے گی، غیر الدنیا. والناس غیر الناس، لوگوں میں تبدیلی پائے گا. فلم يعد يرى المرأة على حقيقتها انسانا من لحم ودم، جو آدمی محبت میں مجنون ہو گیا ہو وہ عورت کو نہیں دیکھتا ہے اس کی حقیقت کے مطابق، ایک انسان خون اور گوشت کا وہ نہیں دیکھتا ہے. له ما للإنسان من المزايا، کہ اس کے ایک انسان ہے وہ عورت اور اس کے وہی خوبی ہیں جو انسان کے اندر امتیازات ہوتے ہیں. وفيه ما فيه من العيوب، اور اس میں وہی عیوب ہیں جو انسان میں عیوب ہوتے ہیں. ولكن املا فيه، لیکن اس کے اندر تو ایک امید ہوتی ہے، امنگ ہوتی ہے. تجتمع الاعمال كلها، جس میں ساری امیدیں جمع ہو جاتی ہیں. امنیت، ولكن امنیت، اور ایک امنگ اور آرزو اور تمنا ہوتی ہے. فيها تلتقي الاماني، اس میں ساری امیدیں اور آرزوئیں مل جاتی ہیں. ويلبسها من خیال غریزته، اور وہ نوجوان آدمی اس عورت کو لباس پہنے دیتا ہے اپنی شہوت کے خیال سے. صوبا، ایسا کپڑا، یخفی عیوبها، کہ جو اس عورت کے عیوب کو چھپا لیتا ہے. ویستر نقائصها، اور اس کے نقائص کو مخفی رکھ دیتا ہے. ویبرزها، اس عورت کو نمایاں کر دیتا ہے. تمثالا للخیر المحض، خیر خالص کا مجسم پہ کر بنا کر، اور جمال کامل کا، یعنی وہ آدمی جو مجنون ہو کسی عورت کا تو پھر وہ اس کی خوبیاں ہی خوبیاں دیکھتا ہے کہ یہ تو کوئی خیر کا مجسمہ ہے، اس کے شر پر اس کی نظر نہیں جاتی، یہ محبت اندھا کر دیتی ہے. الحب یعمی و یصم، ویعمل منها ما یعمل الوثنی من الحجر، وہ عورت سے ویسا ہی مجسمہ بنا لیتا ہے جیسے بت پرست پتھر کا مجسمہ بت بناتا ہے، یعنی نحاس سے اس کو تراشتا ہے، صنمن بت بناتا ہے. ثم يعبده بطوعه، پھر اپنے اختیار سے اس کی عبادت کر لیتا ہے، اس کو رب بنا لیتا ہے. ان الصنم للوثنی رب من حجر، بت پرست کے لیے صنم وہ پتھر کا رب ہے. والمرأة للعاشق، اور عورت عاشق کے لیے وثن من خیال، یہ خیال کا بت ہے. كل هذا طبيعي، یہ سب فطری بات ہے. معقول، اور یہ عقل میں آتی ہے بات. ولكن الذي لا يكون ابدا طبيعيا ولا معقولا، لیکن یہ بات کبھی فطری اور معقول نہیں ہو سکتی. ان يحس الفتى بهذا كله، کہ کوئی نوجوان یہ سب محسوس کرے. في سن 15 أو 16 سنة، 15 أو 16 سال کی عمر میں، جیسا تم محسوس کرو. ثم يضطره اسلوب التعليم الى البقاء في المدرسه الى سن 20 أو 25، پھر اس کو مجبور کرے تعلیم کا طریقہ مدرسے میں رہنے پر 20 سال یا 25 سال کی عمر تک. فماذا يصنع في هذه السنوات، اب وہ ان سالوں میں کیا کرے گا. وهي اشد سن العمر، اور یہ عمر کے سال میں سب سے سخت ہیں. اضطرام شہوت، شہوت کے بھڑکنے کے لحاظ سے. اضطراب جسد، اور جسم کی بے چینی کے لحاظ سے. وحیاجن، اور حیجان کے لحاظ سے. وغلیانا، اور شہوت کے جوش مارنے کے اعتبار سے. ماذا یصنع، وہ کیا کرے گا بیچارہ آدمی جو طالب علم 15-16 سال کا ہے، شہوت بھڑک رہی ہے، اور اس کو رہنا ہے 25 سال تک مدرسے میں یا یونیورسٹی میں. هذه المشكلة، یہ مشکل کام ہے، یہ ہے سب سے بڑی مشکل. اما سنة الله، اللہ کی سنت اور نفس کی فطرت. فتقول له، وہ کہتی ہے تزوج، شادی کر لو. واما اوضاع المجتمع، لیکن معاشرے کے حالات. واسالیب التعلیم، اور جو ہمارے یہاں تعلیم کے طور طریقے ہیں، وہ کہتے ہیں اختر احدى ثلاث، کہ تین چیزوں میں سے ایک چیز اختیار کر سکتے ہو تم. کلها شر، وہ سب شر ہیں. سیدھی سی بات یہ ہے کہ نکاح کر لینا چاہیے تاکہ حلال طریقے سے وہ اپنی خواہش پوری کرے. ولیکن ایاک ان تفکر فی الرابعہ، وہ کہتے ہیں حالات
کہ تین طریقے اختیار کر سکتے ہو، چوتھے میں تو سوچنا بھی نہیں، اور وہی خیر ہے، یعنی شادی کرنا. لیکن موجودہ معاشرہ شادی کی اجازت نہیں دیتا طلبہ کو بیچاروں کو، وہی الزواج شادی ہے. یہ صحیح ہے حالانکہ اما ان تنطوی علی نفسی کا، تین جن کی اجازت دیتا ہے معاشرہ، یا تو تم خود میں لپٹ کر کے رہو، بستر میں الٹ پلٹ ہوتے رہو، علی اوہام غریزتی کا، اپنی خواہش کے اوہام پر اور اپنی شہوت کے خوابوں پر، تدب علی التفکیر فیہا، ہمیشہ اسی میں سوچتے رہو، تو غزیہا، اس کو پروان چڑھاتے رہو، بالروایات الداعرہ، فحش کیا کہتے ہیں ان کو، ڈرامے یا ناولوں کے ذریعے، والافلام الفاجرہ، اور فحش فلمیں دیکھ کر، اور صور العاہرہ، اور ننگی تصویریں دیکھ کر، حتی تملا وحدک نفسک، یہاں تک کہ وہ اس چیزیں تمہارے دل کو بھر دیتی ہیں، وتستأثر بسمعک وبصرک، اور تمہارے کان کو اور ناک کو وہ قید کر لیتی ہے اور اس پر چھا جاتی ہے. فلا ترى حيث ما نظرت الا صور الغيد الفواتن، تو تم نہیں دیکھتے ہو جہاں بھی دیکھتے ہو مگر الغيد، خوبصورت عورتوں کی تصویریں، الفواتن جو فتنے میں مبتلا کرنے والی، غیدہ کی جمع غید، جیسے حورا کی جمع حور، غادت حیفا، یہ خوبصورت عورت، تراہن، تم ان کو دیکھتے ہو جغرافیہ کی کتابوں میں، ان فتحتہ، اگر ان کو کھولتے ہو تو، فی طلعت البدر، اور تم اس کو چاند کے طلوع ہونے میں بھی دیکھتے ہو، وہی عورت کی تصویریں، اگر تم چاند کو دیکھتے ہو تو، ان لمحتہ، وفی حمرت الشفق، شفق کی سرخی میں بھی وہی نظر آتی تمہیں عورت، اور رات کے کالے پن میں بھی وہی نظر آتی ہے، اور دن کے خوابوں میں، ڈے ڈریم، احلام الیقظۃ، بیداری کے خواب مطلب خیالات میں بھی وہی چیز نظر آتی ہے، فی رؤی المنام، اور رات کے خوابوں میں بھی وہی چیز نظر آتی ہے. اريد لانسى ذكرها فكانما تمثل لي ليلى بكل سبيلي، میں اس کی یاد کو بھولنا چاہتا ہوں لیکن لیلا مجسم ہو جاتی ہے میرے سامنے ہر راستے میں. ثم لا تنتهي بك الحال، پھر تمہاری حالت نہیں رکتی ہے، الا الى الهوس، مگر وہ تمہیں ہوس تک پہنچا دیتی ہے، جنون تک، یا اعصاب، وہ بالکل بکھر جاتے ہیں، انہیار الاعصاب، اعصاب کا مریض ہو جاتا ہے شخص. اما ان تعمد، دوسری شکل یہ کہتا ہے معاشرہ کہ وہ اختیار کرو جس کو لوگ آج عادت سریہ کہتے ہیں، یعنی وہ بری عادت، ہاتھ سے اپنی شہوت پوری کرنے والی عادت سریہ، استمنا بالید، قد کان یسمی قدیما غیر، پرانے زمانے میں اس کا نام دوسرا تھا، اور اس کے حکم میں فقہا نے کلام کیا ہے، شعرا نے بھی اس میں اپنے اقوال کہیں اور شعر کہیں، اور آداب کی کتابوں میں اس کا ایک باب ہوتا تھا، میں اس کا پتہ نہیں بتانا چاہتا. اور اگرچہ یہ تینوں چیزوں میں سب سے کم شر والی ہے اور سب سے خفیف ہے شر کے اعتبار سے، ضرر کے اعتبار سے، لیکن یہ اگر یہ بھی اپنی حد سے تجاوز کر لے، اس کا استعمال زیادہ ہو جائے، تو رقب النفس بالہم میں، تو یہ نفس کو غم میں مبتلا کر دے گا، جسم پر سوار ہو جائے گا بیماری سے، وجعل صاحبہ شابا، اور یہ نوجوان کو بنا دے گا کہلن، بوڑھا، محتمن، ٹوٹا ہوا، کئیبن، رنجیدہ، مستوحشن، وحشت محسوس ہونے لگے گی پھر اس کو. یہ آپ دیکھیے ادب، کہلن، محتمن، کئیبن، یفر من الناس، لوگوں سے بھاگے گا، بس وہ تنہائی پسند کرے گا. ویجبن عن لقائهم، ان سے ملاقات سے وہ جی چرائے گا. ویخاف الحیات، زندگی سے ڈر لگے گا. یہرب من طبیعات، یا زندگی کی مسئولیات اور ذمہ داریوں سے بھاگے گا. یہ آدمی پر حکم ہے موت کا قید حیات ہی میں، وہ فی رباط الحیات، رباط الحیات قید حیات. وَإِمَّا أَن تَعْرِفَ تَغْرِفَ مِنْ حَمِئَةِ اللَّذَّةِ الْمُحَرَّمَةِ، تیسری شکل یہ ہے کہ تم پانی پیو چلول سے، اس گندے نالے سے، حمیہ گندی مٹی، جو لذت، حرام لذت، یعنی زنا کاری مبتلا جاؤ، تسلک سبل الضلال، گمراہی کا راستہ چلو، تَأُمَّ بُيُوتَ الْفُحُش، فحش کے اڈوں میں تم جاؤ، قصد کرو، اما یا ام
تبذل صحتك، اپنی صحت کو خرچ کرو، اپنے شباب کو، اپنے مستقبل کو، اپنے دین کو برباد کرو عارضی لذت میں. ومتعتن، سمجھا رہے ہیں نوجوانوں کو، ومتعتن عابرہ، عارضی شہوت میں اور عارضی نفع میں اور تمتع میں. فإذا انت قد خسرتا، اور پھر تم اس ڈگری سے بھی محروم ہو جاؤ گے جس کے لیے تم دوڑ رہے ہو، پھر نہیں حاصل کر سکو گے. اس منصب سے بھی محروم ہو جاؤ گے جس کے حریص ہو، اس علم سے بھی محروم ہو جاؤ گے الذي عملت فی، جس کی آرزو کر رہے ہو، اور تمہاری قوت اور تمہاری فتوت اور نوجوانی نہیں بچے گی. لم یبق لک ما تضرب به، جس سے تم گھسو فی لج العمل، عمل کے دھارے میں، الحر، آزاد عمل کے دھارے، کچھ نہیں بچے گا جب تم فوش میں مبتلا ہو جاؤ گے. بس آج اتنا ہی رہنے دے، کل پھر پڑھیں گے انشاءاللہ. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.